حي على الفلاح. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله مولانا العلي العظيم پڑھیا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلی اللہ تعالی علیک وسلم. رب کعبہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا اپنے حبیب صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ طفیل ہم تمام حاضرین اور سامعین کو تو دم واپسی تک حق کہنے، حق سننے اور اپنے حق والے بندوں کے دامن سے وابستہ رہنے کی توفیق نصیب فرما. ساتھ ہی بارگاہ رب العزت میں دعا ہے کہ مولا ہم گنہگاروں سیاہکاروں کو، ہمارے والدین کو اور ہماری قیامت تک آنے والی تمام نسلوں کو صحیح معنوں میں غوث و خواجہ اور رضا سے محبت کی توفیق نصیب فرما اور اپنے ان محبوبین کی محبتوں کا صلہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں نصیب فرما. میرے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پیر دیوانوں، سنی دعوت اسلامی کے آج کے اس ہفتہ واری اجتماع میں انشاءاللہ ہم اور آپ سیدنا سرکار خواجہ بندہ نواز غیث دراز علیہ رحمت و رضواں کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں گے. چونکہ آپ کے عرص پاک کی تاریخ چل رہی ہے اور جہاں آپ آرام کر رہے ہیں اس گلبرگہ شریف کی سرزمین پر آپ کا عرص پاک دھوم دھام سے منایا جا رہا ہے، آپ سے عقیدت اور محبت رکھنے والے غلامان اولیاء، غلامان غوث و خواجہ آپ کی بارگاہ میں دور دراز سے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوا کرتے ہیں. ہم جیسے کم نصیب جو اس بارگاہ میں حاضری نہ دے سکے عرص پاک کے موقع پر، ہم یہیں رہ کر ان کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں گے اس نیت کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ہم گناہگاروں سیاہکاروں کے بھی اس محبت کے نذرانے کو قبول فرمائے اور قیامت کے دن ہم سب کو بھی خواجہ بندہ نواز غیث دراز علیہ رحمت رضواں کے قدموں میں جگہ نصیب فرمائے. میرے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پیر دیوانوں، آپ حسینی سید ہیں، امام زین العابدین کی اولاد میں سے، امام عالی مقام کی آل میں سے ہیں. بارہ پشتوں سے جا کر آپ کی نسبت حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مل جاتی ہے، یعنی آپ حسینی سید ہیں. آپ کا نام ہے سید محمد حسینی اور آپ کا لقب ہے بندہ نواز غیث دراز بلند پرواز. اسی طرح سے تقریباً آپ کے 50 جو ہے وہ صفاتی نام کتابوں میں ملتے ہیں. آپ کے والد ہیں سید یوسف حسینی علیہ رحمۃ الرضواں،
جنہیں راجو قتال کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، یعنی آپ کا لقب جو ہے وہ راجو قتال ہے، اور بعض روایتوں میں آپ کو قاتل اور مقتول بھی لکھا گیا ہے۔ فرمایا گیا کہ آپ کو راجو قتال کے نام سے کیوں یاد کیا گیا؟ تو آپ نے اپنے نفس کے خلاف پوری زندگی جہاد کیا، یہاں تک فرمایا گیا کہ حضرت سید یوسف حسینی علیہ رحمۃ الرضوان نے اپنے نفس کو مکمل طور پر قتل کر دیا، اسی وجہ سے آپ کو عام عوام نے وہاں راجو قتال کے نام سے یاد کیا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیر دیوانوں، فرمایا گیا کہ افغانستان کے یہ لوگ رہنے والے تھے، آپ کے دادا پردادا وہاں سے ہجرت کر کے دہلی کی سرزمین پر تشریف لائے تھے، دہلی میں آپ آ کر قیام پذیر ہوئے، اور خواجہ بندہ نواز علیہ رحمۃ الرضوان کی ولادت جو ہے وہ بھی 4 رجب 721 ہجری کو دلی کی سرزمین پر ہوئی ہے۔ جب آپ 7 سال کے ہوئے تو آپ اپنے والد کے ساتھ دلی سے ہجرت کر کے دولت آباد چلے گئے۔ گلبرگہ شریف ہو یا دولت آباد ہو، یہ ہندوستان کے دکن میں پڑتا ہے۔ فرمایا گیا کہ بادشاہ محمد تغلق، اس نے دلی کو اپنی کیپٹل جو تھا اسے ختم کر دیا، اور اس نے یہ اعلان کر دیا کہ دولت آباد جو ہے یہ آج کے بعد میری راجدھانی اور میری کیپٹل ہے۔ تو آپ کے والد سید یوسف حسینی علیہ رحمۃ الرضوان، آپ مرید تھے خواجہ نظام الدین اولیاء کے، تو خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی نے اس وقت دولت آباد کو آباد کرنے کے لیے تقریباً اپنے 1400 مریدین کو اور خلفاء کو دلی سے ہجرت کر کے دولت آباد جانے کا حکم دیا۔ تو فرمایا گیا کہ اسی ہجرت کرنے والوں میں خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کے والد محترم بھی تھے، جو ہجرت کر کے دلی کی سرزمین سے دولت آباد تشریف لے گئے، اور مقصد یہ تھا کہ وہاں جا کر اس زمین کو آباد کیا جائے، وہاں جا کر لوگوں کی تعلیم و تربیت کی جائے، وہاں جا کر لوگوں کو قرآن و سنت کا عامل بنایا جائے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیر دیوانوں، خواجہ بندہ نواز علیہ رحمۃ الرضوان، جب آپ کی عمر تقریباً 10 سال 4 مہینے کی تھی تو آپ کے والد محترم جو تھے یہ دنیا سے پردہ فرما گئے، یعنی دلی سے ہجرت کرنے کے بعد دولت آباد جب گئے تو 3 سال کے بعد والد کا وصال ہو گیا۔ اب باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا، جب تک والد محترم موجود تھے آپ ہی کے زیر نگرانی آپ کی تعلیم و تربیت چل رہی تھی۔ میں نے اس سے پہلے بہت سے اولیاء کا بیان آپ کے سامنے کیا ہے، اور وہاں یہ بات واضح نظر آتی ہے، چاہے وہ سیدنا سرکار غوث اعظم ہوں، چاہے وہ اعلیٰ عظیم البرکت ہوں، چاہے وہ کوئی بھی بزرگ، اکثر بزرگوں کی زندگی آپ دیکھیں گے تو آپ کو یہ بات نمایاں نظر آئے گی کہ شروعاتی تعلیم و تربیت جو تھی وہ والد ہی کے ذریعے ہوا کرتی تھی، کہیں دادا کے ذریعے، کہیں نانا کے ذریعے، یعنی یہ لوگ گویا قرآن و سنت کو جو ہے اپنی آنے والی نسلوں تک منتقل کیا کرتے تھے، اور یہ جانتے تھے کہ دنیا کا سرمایہ اور خزانہ جو ہے منتقل نہیں کرنا ہے، بلکہ جو علم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو عطا کیا ہے آنے والی نسلوں تک ہمیں اس چیز کو منتقل کرنا ہے۔ آج کا معاملہ جدا ہے اور پہلے کا معاملہ جدا ہوا کرتا تھا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پیروانوں، آج تو ماں باپ بھی دنیا دار پائے جاتے ہیں، اور یہی وجہ کہ آنے والی نسلوں کو بھی وہ دنیا ہی پڑھاتے ہیں، دنیا ہی لکھاتے ہیں، اور دنیا ہی سکھاتے ہیں، گویا ان کا اوڑھنا بچھونا سب دنیا ہوا کرتا ہے۔ لیکن پہلے کے بزرگوں کی زندگی دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ وہاں اولاد کی جب تعلیم و تربیت کی بات آتی تو دور دور تک آپ کو دنیا کہیں نظر نہیں آئے گی، اور یہی وجہ تھی کہ خواجہ بندہ نواز غیسو دراز علیہ رحمۃ الرضوان 10 سال کی عمر میں آپ حافظ قرآن ہو گئے۔ آج یا ہمارا بچہ 10 سال کی عمر میں جو ہے قاعدہ پڑھ رہا ہوتا ہے، الف بے پڑھ رہا ہوتا ہے، اس کو تو قرآن شریف بھی پڑھنا نہیں آتا 10 سال کی عمر میں، اور وہاں 10 سال کی عمر میں حافظ قرآن۔ فرمایا گیا والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا، اب والدہ کے ساتھ اور اپنے بڑے بھائی کے ساتھ دولت آباد میں رہتی تھی۔ جب عمر 15 سال کی ہوئی تو والدہ کے ساتھ آپ وہاں سے ہجرت کر کے پھر دلی آ گئے،
یہاں روایتوں میں ملتا ہے کہ آپ کی والدہ کا اپنے بھائی کے ساتھ کسی بات پر مسئلہ ہو گیا جس سے آپ کی والدہ ناراض ہو گئی، اور جب ناراض ہوئی تو اپنے دونوں بیٹوں کو ساتھ لے کر وہ دولت آباد چھوڑ کر دلی کی سرزمین پر آ گئی۔ اب جب یہ اپنے ماموں کے یہاں، نانا جان کے یہاں رہتے تھے دولت آباد میں، تو آپ کے نانا جو تھے وہ خود بھی خواجہ نظام الدین اولیاء کے مریدوں میں سے تھے، آپ کے والد بھی خواجہ نظام الدین اولیاء کے مریدوں میں سے تھے، آپ کے ماموں بھی اور آپ کے دوسرے خاندان والے بھی خواجہ نظام الدین اولیاء کے مریدوں میں سے تھے۔ تو معاملہ یہ تھا کہ جب بھی آپس میں گھر والے بیٹھ کر بات چیت کرتے تو ہمیشہ ان کے سامنے بزرگوں کا ذکر ہوا کرتا تھا۔ کبھی خواجہ نظام الدین اولیاء کی بات ہوتی تھی، کبھی خواجہ غریب نواز کی بات ہوتی تھی، کبھی خواجہ بختیار کاکی کی بات ہوتی تھی، کبھی جو ہے نصیر چراغ دہلوی کی بات ہوتی تھی۔ تو انہی سلسلے چشتیہ کے بزرگوں کا سلسلہ ہوتا تھا، یہی بات چیت کا موضوع ہوا کرتا تھا۔ تو فرمایا کہ مسلسل اپنے نانا سے، ماموں سے، والد سے، والدہ سے ان بزرگوں کی باتیں سن سن کر خواجہ جو ہے بندہ نواز کے دل میں ان بزرگوں کے لیے محبت اور عقیدت پیدا ہو گئی۔ جب ہجرت کر کے دولت آباد آئے تو آپ نے من بنا لیا کہ ہم دونوں بھائی خواجہ نثار چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جائیں گے، خواجہ نصیر چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جائیں گے اور جا کر ان کے ہاتھوں پر ہم بیعت کریں گے۔ حاضر ہوئے پیر و مرشد کی بارگاہ میں، بیعت کی خواہش ظاہر کی، پیر و مرشد نے بیعت کر لی۔ اب جانتے سلسلے چشتیہ میں بیعت کا طریقہ باقی سلسلوں کے مقابلے جدا ہوا کرتا تھا۔ بہت معذرت کے ساتھ کہوں گا، اب وہ سلسلہ بھی ختم ہو گیا، اب تو محض رسم رہ گئی ہے، ورنہ حقیقی معنوں میں سلسلے چشتیہ کا یہ معاملہ تھا کہ جب اس سلسلے میں کوئی داخل ہوتا تھا تو صرف بیعت کر کے اسے روانہ نہیں کرتے تھے۔ آپ خواجہ غریب نواز کو دیکھیں، جب خواجہ عثمان ہارونی کے ہاتھ پر بیعت کی تو پہلے کتنے مجاہدات کروائے گئے ہیں، پہلے کتنی محنت و مشقت کرائی گئی ہے اور اس کے بعد بیعت کرایا گیا ہے، اور جب بیعت کی گئی تو خلافت کا تاج بھی سر پر رکھ دیا گیا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں، تو اسی طرح سے خواجہ بندہ نواز کے پیر و مرشد نے بھی آپ سے مجاہدات کروائے ہیں، کئی امتحانات سے آپ کو گزارا ہے، اور اس کے بعد آپ سے بیعت کی، اور بیعت کرنے کے بعد آپ کو خلافت بھی عطا فرما دیا ہے، خلافت بھی عطا کر دیا۔ لیکن اس کے باوجود کہ خلیفہ بن گئے، آپ نے اپنے پیر و مرشد کو چھوڑا نہیں، بلکہ آپ نے کہا میں آپ کے قدموں میں رہ کر آپ کی صحبت کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں، آپ کا فیض حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کی خدمت اور آپ کی نوکری کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے پیر و مرشد نے اجازت دے دی، اور جانتے پھر پیر و مرشد کی تربیت کیسی تھی، کس انداز میں تربیت کرتی تھی۔ فرمایا کہ پیر و مرشد نے کہا خواجہ بندہ نواز سے کہ بیٹا محمد، نماز فجر کے بعد تمہارا وضو رہتا ہے کہ چلا جاتا ہے؟ توجہ ہے نا آپ کی، یہ پیر کی تربیت کا طریقہ دیکھ، نماز فجر کے بعد تمہارا وضو رہتا ہے کہ چلا جاتا ہے؟ تو آپ نے کہا میرا وضو رہتا ہے۔ تو پیر و مرشد نے کہا کہ جب وضو باقی رہتا ہے تو سورج نکل آنے کے بعد تم دو رکعت اشراق کی پڑھ لیا کرو۔ کہا ٹھیک ہے، میں اس پر عمل کروں گا۔ اس کے بعد پیر و مرشد نے کہا کہ اشراق پڑھنے کے بعد وضو رہتا ہے کہ چلا جاتا ہے؟ تو کہا کہ اشراق ادا کرنے کے بعد بھی وضو رہتا ہے۔ تو کہا پھر چار رکعت چاشت کی نماز بھی پڑھ لیا کرو۔ اسی طرح خواجہ بندہ نواز فرماتے ہیں کہ میں ماہ رجب کا روزہ رکھتا تھا اور ماہ شعبان میں میں نو روزے رکھتا۔ تو پیر و مرشد نے مجھ سے کہا کہ ماہ رجب کے روزے رکھتے ہو؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں، میں پورے مہینے کا روزہ رکھتا ہوں۔ تو کہا ماہ شعبان میں کتنے روزے رکھتے ہو؟ تو آپ نے جواب دیا کہ ماہ شعبان میں میں نو روزے رکھتا ہوں۔ تو تربیت کا انداز دیکھیے، پیر و مرشد نے کہا کہ ماہ رجب کے پورے رکھتے ہو، ماہ شعبان میں صرف نو رکھتے ہو، ماہ شعبان میں 21 روزہ اور رکھ لیا کرو، اللہ تمہیں 3 مہینے مسلسل روزہ رکھنے کا ثواب عطا فرما دے گا۔ کہ رجب بھی ہو گیا، شعبان بھی ہو گیا، پھر ماہ رمضان تو رکھنا ہی ہے۔ یہ تربیت کا طریقہ۔ اور خواجہ بندہ نواز فرماتے کہ پیر و مرشد مجھے جو تعلیم دیتے تھے میں کبھی اس سے ہٹتا نہیں تھا، بلکہ اس پر پابندی سے عمل کرتا تھا۔ اور جب خواجہ بندہ نواز سے کوئی مرید ہونے آتا تھا تو جانتے کہ آپ جب مرید کرتے تھے تو سب سے پہلے آپ یہی کہتے کہ میں حقیر ہوں، میں فقیر ہوں، میں ناتواں ہوں، میں کمزور ہوں،
میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میری کوئی اوقات نہیں ہے۔ فرمایا گیا کہ آنے والے مرید کے سامنے اپنے آپ کو بالکل کمتر ظاہر کیا کرتے تھے، اپنے پیر مرشد کی تعریف کرتے تھے، اپنے سلسلے چشتیہ کے بزرگوں کی تعریف کرتے تھے، تو ان سب کی تعریفیں کرتے تھے، وہ آقا ہیں، وہ بڑے ہیں، وہ اللہ کے ولی ہیں، وہ پرہیزگار ہیں، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اس کے بعد بیعت کرتے تھے میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں، اور جب بیعت کرتے تھے، آج جس طرح سے پیر اپنے مرید کو رسمی طور پر چند کلمات پڑھا دیتا ہے، وہی چند کلمات پڑھا کر روانہ نہیں کرتے تھے۔ آج پیر کہتا ہے کہو، ہر فرائض و واجبات کی پابندی کروں گا، میں ہر حرام و ناجائز کام سے اپنے آپ کو بچاؤں گا۔ بلکہ فرمایا گیا کہ خواجہ نظام الدین اولیاء جب کسی کو بیعت فرماتے تھے تو سب سے پہلے کہتے تھے کہ تم وعدہ کرو آج کے بعد اپنی زبان اور اپنی آنکھ پر قابو رکھو گے، اپنی زبان پر، اپنی آنکھوں پر کنٹرول رکھو گے، وعدہ کرتا۔ اس کے بعد فرماتے کہو، ہر فرائض کو، ہر واجبات کو، ہر سنت پر عمل کروں گا، چاشت کی پابندی کروں گا، تہجد گزار بن جاؤں گا، ہر روز مغرب کے بعد 6 رکعت اوابین کی پڑھوں گا، عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل اس انداز میں پڑھوں گا۔ فرمایا کہ یوں تعلیم و تربیت دیا کرتے تھے میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں۔ یہ وہ اللہ کے برگزیدہ بندے تھے کہ جن کا معاملہ یہ تھا کہ صرف بٹھا کر درس گاہوں میں پڑھایا نہیں کرتے تھے، بلکہ اگر واقعی دل میں محبت بیٹھ جاتی تھی تو اپنے مرید کو آنکھوں کے ذریعے یہ محبت کے جام پلایا کرتے تھے، اور کوئی آ کر بیعت ہوتا تو اس کی زندگی کو بدل کر رکھ دیا کرتے تھے۔ جب آپ کے پیر و مرشد کی زندگی کا آخری وقت آیا تو آپ کے مریدین نے، آپ کے جو قریبی خلفاء تھے، ان لوگوں نے کہا کہ حضور ہم چاہتے ہیں آپ اپنی موجودگی میں کسی کو سجادہ نشین بنا دیں، آپ اپنی موجودگی میں کسی کو گدی نشین بنا دیں۔ تو پیر و مرشد نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو تمام لوگ جو آپ کو اس لائق لگتے ہیں ان کے نام کی لسٹ بنا کر لے آئیں، ان کے ناموں کی لسٹ اپنے اعتبار سے بنا لائیں، مجھے بتائیں، پھر میں اس میں سے کسی ایک کو منتخب کرتا ہوں۔ فرمایا گیا گئے، اور جانے کے بعد سب نے رائے مشورہ کیا، ایک لسٹ تیار کر کے لے آئے، لسٹ آ گئی، لسٹ آ گئی۔ پیر و مرشد نے کہا پڑھ کر سناؤ نام کس کا کس کا۔ پڑھ کر نام سنایا گیا، سب کے نام تھے، خواجہ بندہ نواز کا نام اس کے اندر موجود نہیں تھا، خواجہ بندہ نواز کا نام نہیں تھا اس کے اندر۔ پیر و مرشد نے کہا تم کس کے نام لکھ کر لے آئے؟ ارے یہ جس کے نام تم لکھ کر لے آئے ہو ان سے کہو جائیں، جا کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، اللہ کی اطاعت کریں، اور دعا کریں کہ اللہ ان کو ایمان پر خاتمہ نصیب کر دے۔ جاؤ، جا کر دوبارہ لسٹ تیار کر کے لے آؤ، یہ کس کا نام لے کر آ گئے؟ اب گئے آپ کے خلفاء، آپ کے مریدین، دوبارہ لسٹ تیار کر کے لاتے ہیں، اس میں بھی سید محمد حسینی کا نام دوبارہ نہیں تھا۔ آپ کے پیر و مرشد نے کہا نام پڑھ کر سناؤ، جب نام پڑھ کر سنایا گیا اب دوبارہ بھی نام نہیں تھا، آپ کو جلال آ گیا۔ آپ نے فرمایا محمد حسینی کا نام اس کے اندر کیوں نہیں ہے؟ اب جب لوگوں نے سنا وہ کانپ کر رہ گئے، فوراً ان کا نام لکھا گیا۔ جانتے ہو پیر و مرشد نے کہا میرے باپ، میرا سجادہ نشین جو ہے وہ سوائے سید محمد حسینی کی اور کوئی نہیں ہو سکتا ہے، اگر میرے تخت میری کرسی پر کوئی بیٹھے گا اور میرے باپ تمہاری تعلیم و تربیت کوئی کر سکتا ہے تو محمد حسینی کر سکتا ہے۔ اور میرے پیارے آقا کے پیروانوں، جانتے ہو جب آپ نے پیر و مرشد کے ہاتھ پر بیعت کی تھی تو بیعت کے وقت آپ نے عرض کیا تھا، حضور اب میں ظاہری علوم حاصل نہیں کرنا چاہتا، اب تک میں نے جو کتابیں پڑھ لی پڑھ لی، اب اس کے آگے میں ظاہری علوم حاصل نہیں کرنا چاہتا، اب تو آپ کی نگاہوں سے پیوں گا، اب تو آپ کے فیض سے حاصل کروں گا، اب تو آپ کے قدموں میں بیٹھ کر سیکھوں گا۔ تو پیر و مرشد نے کہا بیٹا، ارادہ تو بڑا اچھا ہے، نیت تو بڑی اچھی ہے، لیکن سنو، میں تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہوں کہ تم ظاہری علوم حاصل کرو، اس کی وجہ کہ تمہارے ذریعے بہت بڑا کام لینا ہے، تمہارے ذریعے بہت بڑا کام لینا ہے،
ہے۔ میرے پیارے آقا کے پیروانوں، یہاں تک آپ کے پیر و مرشد نے کہا تھا، اے سید زادے آپ جو کہتے ہو بات بالکل صحیح ہے، آپ سید زادے ہو، میں کسی بات سے آپ کو منع نہیں کر سکتا، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ باطنی علوم کے ساتھ ساتھ آپ ظاہری علوم بھی حاصل کریں، تاکہ اللہ آپ کے ذریعے بہت بڑا کام لینے والا ہے، آپ اس کام کے لائق بن جائیں۔ میرے پیارے آقا کے پیروانوں، یہاں ایک بات معلوم ہو گئی، حقیقی معنوں میں پیر وہ ہوتا ہے کہ مرید اگر آ کر کہے کہ حضور اب میں پڑھنا لکھنا نہیں چاہتا، اب میں قرآن پڑھنا نہیں چاہتا، اب میں سنت پر عمل نہیں کرنا چاہتا، اب میں نمازیں پڑھنا نہیں چاہتا، تو پیر وہ نہیں جو کہے کہ ٹھیک ہے جو تیرا من چاہتا ہے، آج کے بعد تو وہ کیا کر، نہیں، بلکہ پیر وہ ہے کہ مرید جو چاہتا ہو، پیر فیصلہ مرید کی مرضی کے مطابق نہ کرتا ہو، بلکہ پیر کا فیصلہ جو ہو، پیر کی نظر مرید کی آخرت پر ہونا چاہیے، اور پیر اپنے مرید کو ہمیشہ مشورہ دے تو ایسا مشورہ دے کہ جس کے ذریعے مرید کی دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے۔ تو پیر و مرشد نے کہا علم حاصل کرو کہ اس کے ذریعے اللہ تم سے بہت بڑا کام لینے والا ہے، اور پھر ظاہری علوم حاصل نہیں کرنا چاہتے تھے، عمر 15 سال کی تھی، لیکن پیر و مرشد کے حکم پر حاصل کرنا شروع کیا، 19 سال تک حاصل کیا، 19 سال کی عمر ہونے تک حاصل کیا عمر آپ نے جو ہے ظاہری علوم، اور جانتے ہیں ایسا علم حاصل کیا کہ آپ نے خود اپنے ہاتھوں سے تقریباً 120 سے زائد کتابیں لکھی ہیں، ہر مسئلے پر کتاب لکھی آپ کی، چاہے وہ تفسیر کی کتاب ہو، میرے پیارے آقا کے پیروانوں، چاہے وہ فقہ کی کتاب ہو، چاہے وہ حدیث کی کتاب ہو، چاہے وہ اصول حدیث کی کتاب ہو، مرید کیسا ہونا چاہیے، اصول مرید کیا ہے، اصول پیر کیا ہے، مرید کے آداب کیا ہیں، ہر موضوع پر آپ نے کتاب لکھا، اور تقریباً 120 سے زائد کتابیں آپ نے لکھ دی، تاکہ قیامت تک آنے والی آقا کی امت کی ان کتابوں کے ذریعے رہنمائی ہو سکے۔ خواجہ بندہ نواز غیث دراز علیہ رحمۃ رضوان، اللہ رب العزت نے آپ کے مقام کو بہت بلند و بالا فرمایا ہے۔ آج بہت سے لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ تم اولیاء اکرام کے نام کی محفلیں سجاتے ہو، ان کا عرس مناتے ہو، ان کے نام پر جلسے کرتے ہو، ضرورت کیا، اللہ کی حمد و ثنا کیا کافی نہیں ہے، اللہ کا ذکر کیا کافی نہیں ہے؟ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، جس آیت کریمہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا، رب کیا فرماتا ہے، بندہ اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہے، اہدنا الصراط المستقیم، آگے کیا عرض کرتا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا، کس کا راستہ، توحید کا راستہ نہیں، خدا کا راستہ نہیں، رسول کا راستہ نہیں، نبی کا راستہ نہیں، کس کا راستہ، تو بندہ خود عرض کرتا ہے اللہ کی تعلیم و تربیت کے پیش نظر، اے بندو تم میری بارگاہ میں دعا کرو، اے اللہ اپنے انعام یافتہ بندوں کے راستے پر تو ہمیں چلا، جو تیرے انعام یافتہ بندے ہیں، جو تیرے نیک بندے ہیں، ان کے راستے پر چلا۔ تو گویا قرآن مقدس میں اللہ خود بندوں کی تعریف کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے، بتاؤ، اب ہم بندوں کی تعریف کریں تو یہ شرک ہو گیا، بدعت ہو گئی۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں، اولیاء اکرام کی تعریفیں کرنا، اولیاء کے وصف بیان کرنا، اولیاء کی محفلیں سجانا، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آج بھی کہوں گا، یہ آج کے بریلویوں کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ قرآن مقدس اٹھا کر دیکھ لیں، اللہ خود قرآن مقدس میں اولیاء کی تعریفیں کرتا ہے، آپ بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی مشکاۃ شریف اٹھا کر دیکھ لیں، آپ نسائی اٹھا کر دیکھ لیں، تو پتہ چلے گا امام الانبیاء خود جو ہے اولیاء کی تعریف کرتے ہیں، تو پتہ چلا اولیاء کی تعریف کرنا، اللہ کے محبوبین کی تعریف کرنا، یہ شرک اور بدعت نہیں ہے، اللہ اور اس کے رسول کی سنت مبارکہ ہے۔ اور اگر ہم خواجہ بندہ نواز کی تعریف کریں تو اس پر تکلیف، غریب نواز کی تعریف کریں تو اس پر تکلیف، غوث اعظم کی تعریف کریں تو اس پر تکلیف، ارے قرآن شریف اٹھا کر دیکھ لو، اللہ کو تو اپنے ولی ایسے پسند ہیں، ایسے پسند ہیں کہ اللہ صرف ولیوں کی تعریف نہیں کرتا، ارے ولی کی چوکھٹ پر کوئی کتا بیٹھ جائے، اللہ قرآن مقدس میں اس کتے کی بھی تعریف کر دیتا ہے۔ اصحاب کہف کا واقعہ اٹھا کر دیکھیں آپ، ہم ولی کی تعریف کر رہے ہیں، اللہ نے تو ان کی چوکھٹ پر بیٹھنے والے کتے کا بیان کیا ہے قرآن مقدس کے اندر، آپ ذرا سوچیں، یہ قرآن معاذ اللہ کیا یہ جانوروں کی تعریف کی کتاب ہے؟ اس قرآن میں کیا بتائیے، کتے بلی ہرن پرندوں کا ذکر آئے گا،
قرآن میں اللہ نے کتے کا ذکر کیا، اور جانتے ہیں جب اللہ نے اس کتے کا بیان کیا قرآن مقدس کے اندر، تو اب قیامت تک آنے والا کوئی مسلمان اس کتے کی تعریف سے یا اس کے بیان سے اپنے آپ کو روک نہیں سکتا ہے۔ وہ کتا جو اصحاب کاف کی چوکٹ پر بیٹھتا تھا، آج حافظ قرآن جب کھڑا ہوتا ہے تراوی میں قرآن سنانے کے لیے، تو ماہ رمضان میں اسے دوران تراوی جو ہے اس کتے کا بھی ذکر کرنا پڑتا ہے۔ جب اس مسجد کا امام مصلی پر کھڑا ہوتا ہے تو اس کو اس کتے کا ذکر کرنا پڑتا ہے۔ آج جب منبر پر کوئی مقرر کھڑا ہوتا ہے تو اے مسلمانوں اسے بھی اپنی تقریر میں اس کتے کا بیان کرنا پڑتا ہے۔ اور جانتے ہو اس کتے کی تعریف کیوں ہے؟ اس کی وجہ کہ دنیا کا کوئی عام کتا نہیں تھا، بلکہ اس کتے کی تعریف یا اس کا ذکر قرآن میں اس لیے ہے کیونکہ اس کتے کو نسبت جو ہے اللہ کے ولیوں سے ہو گئی۔ اللہ کے ولیوں سے نسبت ہو گئی تو کتے کا ذکر قرآن میں آ گیا۔ تو اگر ہم غوث اعظم کا ذکر کر دیں تو شرک ہو جائے، خواجہ بندہ نواز کا ذکر کر دیں تو زمین آسمان گر پڑے ہل جائیں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروان ایک بہت بڑے بزرگ گزرے، وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ خواجہ جنید بغدادی رضی اللہ عنہ کی گلی میں ایک کتا رہتا تھا۔ توجہ ہے نا آپ کی، لکھتے ہیں کہ خواجہ جنید بغدادی کی گلی میں کتا رہتا تھا۔ چونکہ نسبت تھی خواجہ جنید بغدادی کی گلی سے، جب یہ کتا رات کو کتوں کی محفل میں جاتا تو سارے کتے اس کتے کو گھیر کر ایسے بیٹھ جاتے جیسے وہ تمام کتوں کا شیخ ہوا کرتا تھا، یعنی وہ بیچوں بیچ بیٹھتا اور سارے کتے چاروں طرف اس کو گھیر کر بیٹھ جاتے جیسے وہ شیخ ہے۔ وہی درمیان میں تشریف فرما ہوتا اور باقی سارے کتے اس کو گھیر کر۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا رات کو کتے یہاں وہاں جمع ہوتے ہیں، جھنڈ دیکھا ہے کبھی کتوں کا؟ ہم رات کو اجتماع سے آپ نے کبھی سفر کرتے تو ہم نے دیکھا ہے، دن میں تو آپ کو یہاں وہاں ایک دو نظر آئیں گے، لیکن رات کو دیکھیں تو آٹھ دس ایک ساتھ میں ہوتے ہیں، ایک ساتھ میں ہوتے ہیں۔ اور بڑا عجیب معاملہ، رات کو جو کتے جمع ہوتے ہیں کتنے بجے جمع ہوتے ہیں؟ ساڑھے بارہ ایک دو بجے، جتنے بجے آج کل کتے جمع ہوتے ہیں نا، آج ترقی یافتہ دور کا نوجوان بھی اتنے بجے جمع ہوتا ہے، دوست احباب کو لے کر ساڑھے بارہ بجے، ایک بجے، دو بجے۔ تو یہ راتوں کو جمع ہونا گلی کوچوں میں چوک چوراہوں پر کتوں کا کام ہے، ہمارا اور آپ کا کام نہیں ہے۔ تو یہ کتے جمع ہوتے ہیں اتنی رات کو، تو گلیوں کوچوں میں وہ کتے گھما کرتے ہیں، ہمارا کام تو نہیں ہے نا یہ مسلمانوں، تمہارا کام ہے۔ ارے فرمایا گیا کہ عشاء کی نماز کے بعد تو فوراً سو جانا چاہیے، عشاء کی نماز کے بعد اگر فجر کی نماز میں نہ اٹھنے کا ڈر ہو تو اعلیٰ عظیم البرکت نے دینی محفلوں میں بھی شرکت سے منع فرما دیا۔ اگر دینی محفل میں شرکت کی وجہ سے اس بات کا اندیشہ ہو کہ فجر میں میری آنکھ نہیں کھلے گی، تو فرماتے ہیں کہ دینی محفل میں جانا ضروری نہیں ہے، عشاء کے بعد سو جانا ضروری ہے۔ لیکن یہاں رات کو بھٹکتے گلی کوچوں میں چوک چوراہوں میں، عشاء کی جماعت ہو رہی ہے اس کی فکر نہیں ہے، فجر کی نماز کا وقت کب ہوا کب چلا گیا اس کی فکر نہیں ہے، لیکن رات کا ٹائم برابر سیٹ ہے کہ کھانے پینے کے بعد سارے نکل پڑتے ساڑھے گیارہ بارہ بجے، پھر یہاں وہاں بیٹھیں گے، گھومیں گے، پھریں گے چوک چوراہے پر، مٹر گستی کریں گے کتوں اور جانوروں کی طرح۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں، تو آپ ذرا سوچیں کہ وہ کتے بھی اس کتے کا احترام کرتے تھے، اور کیوں کرتے تھے؟ اس کی وجہ کہ وہ کتا جو تھا خواجہ جنید بغدادی کی گلی کا کتا تھا۔ اب بات کتے کی آئی تو ایک اور بڑی پیاری روایت بیان کر دوں، وقت بڑا مختصر ہوتا ہے، تیزی سے آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ کسی نے دیکھا حضرت مجنو کو، وہ ایک کتا تھا اس کے پیر کو اٹھا کر چوم رہے تھے، اس کے پیر کو اٹھا کر، چونکہ بہت سے لوگوں نے انہیں مذوب لکھا ہے، ولی لکھا ہے، اس لیے ادبن نام لیتا ہوں کہ حضرت مجنو کتے کے پیر کو چوم رہے تھے۔ لوگوں نے پوچھا عجیب دیوانہ ہے، کیا کر رہا ہے، ہوش نہیں، یہ کوئی تیری لیلا تھوڑی ہے، یہ تو کتا ہے، تو کتے کے پیر چومتا ہے، تجھے اتنا بھی خیال نہیں؟ تو حضرت مجنو نے جواب دیا کہ تم اس کتے کو نہ دیکھو، ارے ذرا یہ تو دیکھو یہ کتا ہے کہاں کا، میں اس کے پیر اس لیے چومتا ہوں کیونکہ یہ میری لیلا کی گلی کا کتا ہے۔ لیلا کی، اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر آپ کو کوئی کتا کہہ دے تو اچھا لگے گا کہ برا لگے گا؟ ایک کتے کہاں جا رہا ہے، اچھا لگے گا؟ اچھا لگے گا۔ لیکن کوئی کہے کہ یہ غوث اعظم کے در کا کتا ہے، کوئی کہہ دے کہ یار یہ ایسا عاشق رسول ہے نا، یہ مدینے کی گلی کا کتا ہے،
اب کتا کہے گا آپ کو تو برا نہیں لگے گا, کیوں؟ اس کی وجہ کہ اب صرف کتا نہیں کہا, اس کے ساتھ نسبت غوث اعظم کی جوڑ دی, اس کے ساتھ نسبت جو ہے مدینے کی جوڑ دی. اللہ نے قرآن میں کتے کا بیان کیا تو کیوں کیا؟ ارے کتے تو دنیا میں کروڑوں تھے, ہر کتے کا ذکر قرآن میں نہیں آیا, اس ایک کتے کا کیوں؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ اصحاب کعب جب غار کے اندر گئے وہ کتا ان کے پیچھے پیچھے آیا, آ کر غار کے منہ پر بیٹھ گیا, ان لوگوں نے مارا بھگایا یہ کہہ کر کہ تیری وجہ سے لوگوں کو پتا چل جائے گا ہم اندر بیٹھے ہوئے ہیں, تو بھاگ جا یہاں سے, کتا ہے بھونکے گا, تیری آواز سن کر لوگ آئیں گے ہم گرفتار کر لیے جائیں گے. تو اس کتے کو بھگاتے تھے لیکن وہ بھاگنے کو تیار نہیں تھا, اور جانتے ہو کتا اپنی زبان حال سے کہتا تھا میں یہاں پر تمہاری جاسوسی کرنے نہیں آیا ہوں, میں تمہارا اعلان کرنے نہیں آیا ہوں, میں تمہاری محبت میں یہاں آ کر بیٹھا ہوں, میں تمہاری غلامی میں آ کر یہاں بیٹھا ہوں. وہ مار مار کر بھگاتے تھے, وہ جانے کا نام نہیں لیتا تھا. پتا یہ چلا حقیقی محبت تو اسی کو کہتے ہیں کہ پیر آپ کو مار کر بھگاتا ہو لیکن پیروں میں آ کر پڑ جائیں تو لاکھ جوتیاں پڑے, ذلتیں ہوں, گالیاں سنیں لیکن قدموں کو نہ چھوڑے. اور کامیابی اسی وقت ملے گی جب صحیح معنوں میں آپ قدموں کو پکڑ لیتے. وہ پڑا رہا, اللہ نے اس کے بیٹھنے کا بیان کیا کہ کس طرح سے وہ بیٹھا تھا, دونوں باہوں کو جو ہے پھیلا کر, بازو کو پھیلا کر, اللہ نے بیٹھنے کا بیان کیا, تعریف کی اللہ نے. اور سن لو, یہ بھی سن لو, بات آئی ہے محبت کی, تو کل قیامت کے دن دنیا کے سارے چرند پرند سارے جانور مٹی میں تبدیل کر دیے جائیں گے, لیکن اصحاب کاف کے اس کتے کو ولیوں کی محبت کی بنیاد جنت میں داخل کر دیا جائے گا. ارے جب کتا ولی سے پیار کر کے جنت میں جا سکتا ہے, ہم تو اشرف المخلوقات ہیں. اے مسلمانوں, جب بنی اسرائیل کے ولیوں سے محبت کر کے ایک کتا جنتی ہو سکتا ہے, ہم تو امام الانبیاء کی امت کے جو ولیوں کے سردار ہیں سیدنا سرکار غوث اعظم سے پیار کرتے ہیں. اسی لیے تو میرے امام نے کہا تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت, تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت, میری گردن میں بھی ہے دور کا پٹا تیرا. اور آگے فرماتے اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے, اس نشانی کے کتا ایک فالتو ہوتا ہے ایک پالتو ہوتا ہے, جو فالتو ہوتا ہے وہ مارا جاتا ہے, وہ دتکارا جاتا ہے, وہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پر پڑا رہتا ہے, لیکن جو پالتو ہوتا ہے نا وہ مارا دتکارا نہیں جاتا ہے. میرے پیارے آقا کے پیروانوں, تو فرماتے اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے, میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا, میری گردن میں بھی ہے. تو میرے پیارے آقا کے پیروانوں, جب ولی کی نسبت کی بنیاد قرآن میں کتے کا بیان آ سکتا ہے, تو ہم اور آپ اگر غوث اعظم کا ذکر کریں, بندہ نواز کا ذکر کریں, تو کیا یہ غلط ہو سکتا ہے؟ یہ احمق لوگ ہیں, یہ احمق لوگ ہیں. قرآن مقدس اٹھا کر دیکھ لے, اللہ رب العزت نے اپنے ولیوں کی تعریف فرمائی ہے قرآن مقدس کے اندر. جانتے خواجہ بندہ نواز دیسو دراز علیہ رحمت رضوان, اگر کرامتیں بیان کی جائے تو اللہ نے کئی کرامتیں آپ کو عطا کی. اولیاء اکرام سے حسد رکھنے والے ہر دور میں رہے ہیں اور ہر دور میں رہیں گے, ایسا نہیں کہ آج ہی لوگ بغض رکھتے, نہیں, اس دور میں بھی لوگ. ایک مرتبہ کچھ لوگوں نے پلان کیا کہ لوگ ان کو ولی سمجھتے ہیں, اللہ کا نیک بندہ سمجھتے ہیں, ان کا امتحان لیا جائے, آزمایا جائے. لوگوں نے پلان کیا, ایک عورت کو تیار کیا, اس کے بیٹے کو زندہ تھا مردہ بنایا اور جنازہ لے کر آئے, مسجد کے باہر رکھا. خواجہ بندہ نواز سے جا کر کہا کہ حضور ہم جنازہ لے کر آئے, آپ نماز جنازہ پڑھا دیں. تو خواجہ بندہ نواز نے کہا کہ نماز جنازہ مردوں کی ہوتی ہے زندوں کی نہیں ہوتی ہے, نماز جنازہ مردوں کی پڑھائی جاتی زندوں کی نہیں, جاؤ یہاں سے. ان لوگوں نے کہا ہم مردہ لے کر آئے ہیں, جنازہ لے کر آئے ہیں, آپ نماز کیوں نہیں پڑھاتے؟ آپ نے دوبارہ منع کر دیا, وہ ماننے کو تیار نہیں, وہ ماننے کو تیار نہیں. آپ نے تیسری بار کہا کہ ٹھیک ہے سن لو اچھی طرح سے, نماز جنازہ مردے کی پڑھائی جاتی زندے کی نہیں, اگر تم کہتے ہو میں پڑھا دوں تو چلو میں پڑھانے کو تیار ہوں. آئے اور آ کر آپ نے اللہ اکبر کہا, سب نے ہاتھ باندھ لیا, دوسری تکبیر کہی, لوگ سن رہے تھے, تیسری تکبیر کہی, لوگ سن رہے تھے. پلان یہ تھا کہ جب اللہ اکبر کہیں گے دوسری تکبیر کہیں گے ٹوٹ کر کھڑے ہو جائیں, جب ٹوٹ کر کھڑا ہو جائے گا یہ رسوا ہو جائیں گے,
ذلیل ہو جائیں گے کہ ولی بنے پھرتے ہیں اور انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ سامنے جنازے میں زندہ آدمی ہے مردہ آدمی نہیں ہے. تین نہیں چار تکبیریں ہو گئی لیکن وہ اٹھنے کو تیار نہیں تھا. جو پیچھے صف لگا کر کھڑے تھے حیران تھے, انہوں نے سوچا شاید آنکھ لگ گئی ہوگی, شاید سو گیا ہوگا, اتنی دیر سے جنازے میں لٹائے ہیں شاید سو گیا ہوگا. ان لوگوں نے فوراً چادر وادر ہٹایا ہے اور ہٹا کر دیکھا تو وہ پہلے زندہ تھا لیکن اب مردہ ہو چکا تھا, اب جسم سے روح نکل چکی تھی. ہر طرف ہنگامہ مچ گیا. وہ جس کا جوان بیٹا تھا, وہ عورت بھاگتی بھی آتی ہے, آ کر قدموں کو تھام لیتی ہے, کہتی حضور مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی, مجھ سے بہت بڑی بھول ہو گئی, ہم آپ سے حسد رکھتے تھے, ہم آپ کو ذلیل کرنا چاہتے تھے, اس وجہ سے ہم نے یہ منصوبہ کیا تھا, ہم سے بھول ہوئی, ہمیں معاف کر دے. فرمایا گیا کہ خواجہ بندہ نواز کی بارگاہ میں جب اس عورت نے بڑا اصرار کیا اور آنسو بہائے ہیں, اللہ کے ولی قریب گئے اور جانے کے بعد اس لاش کو دیکھ کر آپ مسکرائے ہیں. اللہ کے ولی کا مسکرانا تھا کہ وہ جوان جو تھا وہ پھر سے زندوں کی طرح اٹھ کر بیٹھ گیا. اللہ اسی کے لیے اسی کے حوالے سے فرماتا ہے میں اپنے ولی کی زبان بن جاتا ہوں, یہ زبان کھلتی اس کی ہے لیکن فرمان میرا ہوا کرتا ہے. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیر دیوانوں, ایک مرتبہ کچھ لوگ آئے اور آ کر کہنے لگے کہ حضور ہمارے پیر و مرشد کا انتقال ہو چکا, ہم نے قبر کھودی ان کو دفن کرنے کے لیے لیکن قبر میں ہر طرف آگ ہی آگ, ہم نے دوسری جگہ کھودا وہاں بھی آگ ہی آگ, ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہم کیا کریں. تو خواجہ بندہ نواز نے جانتے ہو کیا کہا, خواجہ بندہ نواز فوراً فرماتے ہیں کہ خود کا قبر میں انجام کیا ہوگا خبر نہیں ہے اور چلا ہے لوگوں کی ذمہ داری لینے کے لیے. یعنی پیر بنا بیٹھا ہے, مرید بناتا ہے جبکہ پتہ نہیں کہ خود کا قبر میں کیا ہوگا. اپنے پوتے کو بلایا اور پوتے کو بلا کر کہا کہ جاؤ جا کر دیکھو کہ معاملہ کیا ہے. چھوٹا بچہ تھا. فرمایا گیا ان مریدوں کے ساتھ وہ تشریف لے گئے, قبر میں پہنچے دیکھا آگ نکل رہی تھی, اللہ کے اس محبوب بندے کے پوتے نے کچھ پڑھ کر دم کیا ہے. فرمایا گیا ان کا دم کرنا تھا کہ وہ آگ فوراً ٹھنڈی ہو جاتی ہے, ٹھنڈی ہو جاتی. یہ نسبتیں ہیں, یہ مقام, یہ درجات ہیں. لیکن یہ بھی یاد رکھیں سید زادے تھے, اس بنیاد سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر بیٹھ نہیں گئے کہ میرا سید ہونا ہی کافی ہے. نہیں نہیں, بلکہ آپ خود بیان کرتے ہیں خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے, آپ فرماتے کہ ایک مرتبہ خواجہ حسن بصری رات کے اندھیرے میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے, آپ کو خانہ کعبہ کی چھت سے کسی کے رونے کی آواز سنائی دیتی تھی. خواجہ حسن بصری نے سوچا اس وقت رات کے اندھیرے میں چھت پر چڑھ کر کون روتا ہوگا. فرمایا گیا وہ خانہ کعبہ کی چھت پر تشریف لے گئے, آپ نے جا کر دیکھا تو خانہ کعبہ کی چھت کے بیچوں بیچ میں ایک بندہ زمین پر پڑا تڑپ رہا تھا, اللہ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کر رہا تھا, اللہ کی بارگاہ میں گریہ زاری کر رہا تھا. خواجہ حسن بصری نے سوچا لگتا ہے کوئی گناہگار و سیاہکار آیا ہے, اس کو ڈسٹرب کرنا اچھا نہیں ہے. آپ نیچے اتر گئے خانہ کعبہ سے کہ چلو اپنا طواف مکمل کرتے ہیں, جب وہ نیچے آئے گا تو دیکھیں گے کون ہے, پوچھیں گے کون سا گناہ کر کے آیا. خواجہ حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں نیچے انتظار کرتا رہا, جب وہ نوجوان نیچے اتر کر آیا میں اس کے قریب گیا, جب قریب گیا تو دیکھ کر آنکھیں پھٹی رہ گئی, وہ کوئی اور نہیں تھا بلکہ اس وقت رات کے اندھیرے میں خانہ کعبہ کی چھت پر تڑپ تڑپ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے والا کوئی اور نہیں بلکہ امام علی مقام کے بیٹے امام حسین رضی اللہ عنہ. جب امام حسن بصری نے دیکھا امام علی مقام کو, امام حسین کو, تو کہنے لگے کہ آپ اتنا رو رہے تھے, آپ اتنا رو رہے ہیں, آپ کا مقام کتنا بلند ہے, اللہ نے آپ کو کیسی شان و کیسی بزرگی عطا کی, چلیے یہ سب چھوڑیں, آپ خاتون جنت کے بیٹے, اس کے باوجود یہ گریہ زاری کا عالم. تو امام علی مقام نے جواب کیا دیا جانتے ہو؟ امام حسین جواب دیتے ہیں کہ سنو اے حسن, میرے نانا جان نے اپنے آخری وقت میں میری ماں فاطمہ الزہرا سے کہا تھا اے فاطمہ تو یہ نہ سوچنا کہ قیامت کے دن تو میری بیٹی ہے اس وجہ سے بخش دی جائے گی, اے میری بیٹی تو یہ نہ سمجھنا کہ میری بیٹی اور میری نسبت کی بنیاد تو قیامت میں بخش دی جائے گی, نہیں بلکہ قیامت کے دن ہر بندے بندی کو اس کے نام اعمال کا حساب دینا ہوگا.
جواب دینا ہوگا. تو عرض آپ فرماتے ہیں کہ جب میری ماں فاطمۃ الزہرا کو میرے نانا نے یہ کہا تو مجھے قیامت کے دن کے اپنے اعمال کا حساب نہیں دینا. اے حسن اس غلط فہمی میں نہ رہنا کہ تیری نسبتیں تجھے جنت میں لے کر جائیں گی, بلکہ نیکیاں اپنے نام اعمال میں جمع کرنا, اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے رہنا. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں, اب بس آخری بات ترس کر کے اپنی گفتگو کو مکمل کر دوں گا. فرمایا گیا خواجہ بندہ نواز علیہ رحمۃ رضوان کی بارگاہ میں ایک بہت بڑے بزرگ آئے اور آ کر انہوں نے بیعت کی, مرید بن گئے. جب وہ مرید ہوئے تو ان کے اپنے داماد نے کہا کہ آپ تو خود اللہ کے ولی, ارے لوگ تو آپ کی بارگاہ میں آتے ہیں دعاؤں کے لیے, آپ فیض حاصل کرنے, برکتیں اٹھانے, اور آپ نے خواجہ بندہ نواز کے ہاتھ پر بیعت کر لی, کیا وہ آپ سے بڑے ہیں؟ تو بزرگ نے کہا کہ بیٹا جو میں نے دیکھا ہے وہ تیری نگاہوں نے نہیں دیکھا ہے, تیری نگاہیں اگر دیکھ لیتی تو ایسی بات نہیں کرتا. تو وہ کہنے لگا کہ میں دیکھ لوں تو مانوں کہ ہاں وہ اللہ والے. تو سسر صاحب نے یعنی جو خواجہ بندہ نواز کے مرید تھے اپنے داماد کو ساتھ لے کر گئے, چاہا کہا چل میں آج تجھے اپنی تیری آنکھوں سے دکھاتا ہوں کہ معاملہ کیا ہے ان کا, کیسی اللہ نے شان عطا کی. لے کر آئے, جب وہ پہنچا تو اس نے دیکھا خواجہ بندہ نواز کے سر پر امامہ شریف اور آپ پنکھا جھل رہے تھے. تو اس کے دل میں خواہش ظاہر ہوئی, کہا کہ اگر یہ واقعی اللہ کے ولی ہوں گے تو اپنا پنکھا اور اپنا امامہ میرے حوالے کر دیں گے, ولی ہوں گے تو بن مانگے یہ دے دیں گے, میں مان جاؤں گا اللہ کے ولی. جا کر بیٹھے تو خواجہ بندہ نواز نے کہا میں تمہیں ایک واقعہ بتاتا ہوں. آپ نے واقعہ بتانا شروع کیا کہ فلاں شہر میں ایک شخص تھا جو گدھے کو لے کر جاتا بازار میں کھیل تماشا دکھاتا, اور اس گدھے کی خوبی یہ تھی کہ گدھے کی آنکھ پر پٹی باندھ دیتا وہ, اور پٹی باندھنے کے بعد وہ اعلان کرتا کہ یہ سامان جو یہاں رکھا ہے تم میں سے کوئی اس کو اٹھا لے, میرا گدھا آنکھ کھولے بغیر یہ بتا دے گا کہ کس نے یہ مال چرایا. اب لوگ آتے تھے اٹھا لے جاتے تھے, پھر وہ گدھا جو ہے پٹی بندھی ہوتی لیکن وہ جا کر برابر اس آدمی کو کرتے کو پکڑتا اور پکڑ کر باہر کھینچ لاتا. تو جانتے ہو خواجہ بندہ نواز کیا فرماتے؟ خواجہ بندہ نواز فرماتے ہیں کہ وہ گدھا آنکھ پر پٹی بندھی ہوتی لیکن اس کے باوجود پہچان لیتا کہ وہ چور کون ہے. تو تم میرے پاس جو خواہشیں لے کر آتے ہو اگر میں وہ جان لوں تو میں اس گدھے سے زیادہ کیا کمال والا ہو سکتا ہوں. ارے یہ کام تو گدھا بھی کر لیتا ہے جو تم مجھ سے توقع رکھتے ہو. چلو کوئی بات نہیں, آپ نے اپنا امامہ شریف اتارا ہے اور وہ پنکھا نکالا ہے اور دونوں اس کے حوالے کر دیا, کہا تو یہ لینے آیا تھا نا, یہ لے میں تجھے خوشی خوشی دیتا ہوں. فوراً اس نے قدموں کو تھام لیا ہے, آپ کی بارگاہ میں توبہ کر لی ہے, اور کل جو سسر کے مرید ہونے پر اعتراض کرتا تھا وہ خود بھی توبہ کر کے خواجہ بندہ نواز کے غلاموں میں شامل ہو جاتا ہے. یہ اولیاء کی شان ہوتی ہے. فرمایا گیا 16 ذوالقعدہ جو ہے یہ آپ کی تاریخ وصال. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں, بڑا طویل سفر آپ نے طے کیا, دولت آباد سے دہلی گئے, دہلی سے پھر آپ گلبرگہ شریف آئے, کیسے آئے, کیا برکتیں, کیا فیض, موقع نہیں بیان کرنے کا, پھر کبھی انشاءاللہ. لیکن فرمایا گیا وہ وہاں پہنچے گلبرگہ شریف میں, 16 ذوالقعدہ کو آپ کا انتقال ہوا, اور ہر سال 13 تاریخ سے لے کر 17 تاریخ تک آپ کا عرصِ پاک دھوم دھام سے منایا جاتا ہے. فرمایا گیا اللہ رب العزت نے آپ کو 104 سال کی عمر عطا فرمایا, 104. آپ نے بڑی کتابیں لکھی, خدمت خلق کیا. آپ کو بندہ نواز اسی لیے کہا جاتا ہے, اللہ کے بندوں پر, اللہ کے بندوں کو خوب نوازتے تھے. اور نوازنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ صرف لنگر لٹایا کرتے تھے, ارے لنگر تو آپ گرودوارے میں بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں, بھنڈارا تو کسی آپ مندر میں بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں. تو صرف کھلانے پلانے کا معاملہ نہیں تھا بلکہ خواجہ بندہ نواز کی بندہ پروری کا عالم یہ تھا, آپ آنے والے کی ہر ضرورت کو پورا کر دیا کرتے تھے, اور آپ کے ہاتھ پر جو مرید ہوتا تھا آپ بیعت کے ساتھ ساتھ اس کی ایسی تعلیم و تربیت فرماتے تھے کہ اس کی دنیا اور آخرت دونوں سنوار دیا کرتے تھے.
یہ مقام خواجہ بندہ نواز کا اللہ رب العزت اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ فعل ہمیں آپ کو سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ درمیان گفتگو مجھ سے جانے انجانے میں کسی طرح کی غلطی خامی رہ گئی، آپ سب کو گواہ بنا کر سچے دل سے توبہ کرتا ہوں، رب میری توبہ قبول فرمائے اور ہماری محفل کو قیامت میں ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے بخشش اور نجات کا ذریعہ بنائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ رسالت کے پروانوں، ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کے عالمی مرکز اسماعیل حبیب مسجد میں سنی اجتماع ہوتا ہے، تو آپ حضرات پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں۔ سنی دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سنی دعوت اسلامی .net پر وزٹ کریں اور بہت ساری دینی معلومات حاصل کریں۔